अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। खुश आमदीद मेरे चैनल पर और खुश आमदीद एक और ख़ास वीडियो में। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास और बाबरकत है क्योंकि इसमें आपके साथ सूरह मोहम्मद के हवाले से एक बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ। ये अमल अगर आप इखलास और यकीन के साथ करें तो इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर आप अपनी ज़िंदगी में करिश्माती तब्दीलियां देखेंगे। आप भी कह रहे होंगे सूरत मोहम्मद पर ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि ये महीना प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है और इस महीने में सूरह मोहम्मद का वजीफ़ा किसी करिश्मे से कम नहीं है। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान हकीम के हर लफ्ज़ में शिफा, रहमत और बरकत रखी है। हर सूरत अपनी जगह एक रूहानी ताकत रखती है और सूरत मोहम्मद के एक अजीम वजीफ़े के बारे में हम बात करेंगे जो आपके ज़िंदगी की परेशानियां दूर करेगा, दुआओं को कबूल करवाएगा, शोहर और बीवी के ताल्लुकात में मोहब्बत और सुकून पैदा करेगा। और जो मेरी बहनें बेऔलाद हैं, अल्लाह पाक उनको औलाद सालिहा भी अता करेगा, आपको रूहानी चैन अता करेगा, आपकी तमाम परेशानियों को दूर करेगा। सूरह मोहम्मद कुरान की 47वीं सूरत है। इसका नाम भी हमारे प्यारे आका के नाम से मंसूब है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए कामयाबी, मदद और मग़फ़िरत का वादा फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह मोहम्मद की तिलावत करेगा, अल्लाह ताला उसके ज़िंदगी में बरकत अता करेगा और मौत के वक़्त उसकी रूह को सुकून के साथ कब्ज़ करेगा। तो मेरी प्यारी बहनों, आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह आप सूरत मोहम्मद अपनी ज़िंदगी में कभी छोड़ ही नहीं पाओगे। हमारी बहुत सी बहनों ने अपने कमेंट्स में भी बताया था कि किस तरह सूरत मोहम्मद ने उनकी ज़िंदगी को बदल दिया। हमारी एक बहन कहती हैं कि मेरी जस्ट 1 वीक पढ़ा था और अल्लाह ताला ने 4 साल बाद औलाद की खुशी अता कर दी। और एक सिस्टर कहती हैं कि उनकी शादी नहीं हो रही थी, तो उन्होंने उसको पढ़ा और कुछ ही दिनों में उनकी एंगेजमेंट भी हो गई। और ये सब चीज़ें हमें ये बताती हैं कि हज़रत मोहम्मद के वजीफ़े से आपकी हाजत लाज़मी पूरी हो जाती है। एक हमारी बहन का कहना है कि उन्होंने इसको रोज़ाना पढ़ा तो अल्लाह पाक ने उनको अपना घर अता कर दिया। माशाअल्लाह। पर आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत मिरेकल स्टोरीज़ आप सब शेयर करते हो और इसको दिल लगा कर पढ़ रहे हो। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और आप सबका बहुत शुक्रिया। इन सबको देखकर कोई भी बेऔलाद लड़की इसको पढ़ना शुरू कर दे, अल्लाह पाक उसकी गोद भर देगा। तो कितना अजर व सवाब मिलेगा। तो ये सब आपकी नेकी समझकर, सदका जारिया समझकर इसको एक दूसरे को बताया करो। अपने एक्सपीरियंस शेयर किया करें ताकि जो लोग परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर हो सकें। ये वजीफ़ा अमूमी तौर पर मोहब्बत, इज़्ज़त, दुआओं की कबूलियत के लिए किया जाता है। अगर किसी का शोहर नाराज़ हो, घर में झगड़े हों या दिल का सुकून छिन गया हो, तो ये वजीफ़ा बेहतरीन रूहानी इलाज है। और आप सब जानते हैं कि ये माह रबीउल अव्वल का आखिरी जुमा चल रहा है और ये बहुत ही मुबारक दिन है। आपने इस वजीफ़े को लाज़मी करना है, अपनी तमाम परेशानियों को दूर करने के लिए। बहुत सी बहनें शिकायत करती हैं कि शौहर नाराज़ रहते हैं, मोहब्बत नहीं करते, ये किसी और तरफ माइल हो गए हैं। याद रखें, अल्लाह के कलाम से बढ़कर कोई ताकत नहीं। अगर आप सूरह मोहम्मद का ये वजीफ़ा अपने पूरे खलूस के साथ करेंगे तो शोहर का दिल बदल जाता है, मोहब्बत बढ़ जाती है, घर के झगड़े ख़त्म हो जाते हैं, रिश्ते में बरकत और सुकून आ जाता है। ये वजीफ़ा सिर्फ शोहर बीवी के लिए नहीं बल्कि हर दुआ के लिए है। अगर आपकी दुआएं रुकी हुई हैं, रिश्तों में रुकावट हो, रिज़्क में तंगी हो या सेहत का मसला हो, सूरत मोहम्मद की तिलावत और ये वजीफ़ा दुआओं की कबूलियत का ज़रिया बन जाता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, अल्लाह ईमान वालों को वली है, वो उनको अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाता है। और हमारी एक बहन ने बताया कि उनके शौहर बहुत नाराज़ रहते थे, रोज़ झगड़ा करते थे, घर में नफ़रत थी। उस बहन ने 40 दिन तक सूरह मोहम्मद का ये वजीफ़ा किया। सुबहान अल्लाह, शौहर का दिल बदल गया, मोहब्बत पैदा हो गई
اور اب گھر ایک جنت بن گیا ہے۔ وظیفے کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی ضرور کیا کریں، حرام اور گناہ سے بچا کریں۔ زیادہ بھروسہ وظیفے پر نہیں بلکہ اللہ پر ہونا چاہیے۔ اور میری پیاری بہنوں، دیکھیں یہ مہینہ بالکل اختتام کو پہنچنے والا ہے۔ اس مہینے میں ماشاءاللہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ میں نے موٹیویٹ کیا سورۃ محمد کے حوالے سے۔ تو آپ نے صرف اسی خاص مہینے میں نہیں پڑھنی، اس کو آپ پورا سال پڑھ سکتے ہو، کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہو۔ کسی بھی ٹائم پڑھ لینے سے بھی یہ وظیفہ آپ کا مکمل ہوتا ہے۔ اس میں کوئی وقت کی پابندی نہیں۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس کو کسی بھی وقت پڑھنے سے آپ کی حاجت پوری ہو سکتی ہے۔ بہت سی ہماری بہنیں اپنے ریلیشن شپ کو لے کر ڈسٹرب رہتی ہیں، مینٹلی ڈسٹرب رہتی ہیں، پریشان ہوتی ہیں۔ آپ اس کے ساتھ اگر بے اولاد ہو، آپ کو چاہیے، آپ کو بیٹی چاہیے، آپ کو بیٹا چاہیے، آپ کو جڑواں بیٹے چاہیے، تو آپ بغیر جھجک کے، بغیر ہچکچائے، بغیر کسی شک کے آج ہی اس سورہ کو شروع کریں۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو اگلے سال آپ کے گھر میں بچے کی کلکاریاں گونجیں گی انشاءاللہ۔ تو جمعے کی شام کو کرنا ہے۔ اور جمعے کی شام کو کیوں مینشن کیا؟ جمعے کی شام کو اس لیے میں نے مینشن کیا ہے کہ جمعے رات کی شام مغرب کے بعد جمعے کا دن سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اسلامکلی ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے ہم سب نے اس خاص جمعے کے دن سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ یقین کرو کہ میں خاص جو ٹائم آپ کو بتا رہی ہوں، جمعے کی رات کی شام سے جمعے کی شام تک کا یہ ٹائم آپ نے مس نہیں ہونے دینا۔ اپنی روٹین بنا لیں، اور میں بھی یہ ٹائم کبھی بھی مس نہیں کرتی۔ میں نے بھی آپ سب سے ریکویسٹ کی ہے کہ اپنے سارے کام نپٹا لو اور جمعے کی شام سے اپنے آپ کو اویلیبل کر لو درود پاک پڑھنے کے لیے اور سورۃ محمد پڑھنے کے لیے۔ میکسیمم جو بے اولاد ہے ان کو اللہ پاک اولاد عطا فرے۔ جو اپنے شوہر کے لیے پریشان ہے، اللہ پاک ان کی پریشانی کو دور کرے۔ جو کسی بھی وجہ سے ڈپریشن میں ہے، اللہ پاک ان کا ڈپریشن دور کرے۔ آپ نے میکسیمم زیادہ سے زیادہ اذکار کرنے ہیں۔ اس خاص ڈیوریشن میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کا ہفتہ اس طرح خوبصورت سکون سے گزرے گا۔ ایک ویٹ رہتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ میرا چھٹی کا دن ہے جس میں انجوائے کرتی ہوں، جس میں صرف میں نے پڑھنا اور عبادت کرنا ہوتی ہے۔ تو ایک بہت ہی ایک روحانی سکون سا ملتا ہے جیسے ہی یہ دن شروع ہوتا ہے۔ تو آپ یہ وظیفہ سن لیجئے۔ آپ نے نیت کرنی ہے جو بھی آپ کو مشکل درپیش ہے اس کام کے لیے کہ اللہ تعالیٰ میں آج سے 7 دن روزانہ اتنی مرتبہ سورۃ محمد پڑھوں گی۔ تو آپ نے نیت کر لی کہ میں اپنی حاجت کے لیے اتنی مرتبہ پڑھوں گی، 7 دن میں پڑھوں گی۔ اور اس کے بعد آپ نے جمعہ رات جب مغرب ہوتی ہے اس ٹائم پہ آپ یہ نیت کرتی ہیں، مغرب کی نماز 3 فرض پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ سورۃ محمد پڑھ لینی ہے، اور سورہ محمد پڑھ کر پھر آپ نے اپنی نماز کمپلیٹ کرنی ہے۔ اور 3 آنورڈ آپ نے بعد میں جتنی مرتبہ اگر آپ نے کہا ہے کہ میں ڈیلی 11 مرتبہ پڑھوں گی، 16 مرتبہ پڑھوں گی، 3 مرتبہ پڑھوں گی، اسی تعداد کو روزانہ کے روزانہ کمپلیٹ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، 7 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تیسرے چوتھے دن ہی آپ کو خوشخبری ملنا شروع ہو جائیں گی، آپ کو حاجت پوری ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس لیے میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ رہی ہوں، کیونکہ بہت زیادہ لوگوں کی کمنٹس نے مجھے جو ہے حوصلہ بڑھایا ہے۔ تیسرے یا چوتھے دن جو ہے وہ کام ہو جاتا ہے، لیکن میں اس کو پورے 7 دن پڑھتی ہوں، اور آپ نے بھی ایسا ہی کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ کام ہوتا ہوا دکھائی دیا تو اس کو چھوڑ دینا ہے۔ آپ اس کو پورے 7 دن پڑھیں، اور اس پر آپ نے 3 باتوں کا دھیان رکھنا ہے کہ پڑھتے ہوئے کوئی غلطی نہ ہو، کوئی تجوید کی یا کچھ اس طرح سے زیر زبر کی غلطی اگر آپ کو خطرہ ہے کہ مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے، تو آپ یوٹیوب پر اس کو لگا کر سن سکتی ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ اس کی ادائیگی بھی کرتے رہیں، سنیں اس کو۔ اس سے یہ ہوگا کہ 1 2 غلطیاں جو بھی ہوں گی
وہ نہیں ہوں گی، یا آپ کو سن سن کے پڑھنے سے عادت ہو جائے گی اور آپ کی غلطیاں بھی کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور اس کے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، گفتگو نہیں کرنی، اس کو مکمل آپ نے دھیان کے ساتھ سننا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دل ہی دل میں اپنا جو پریشانی ہے جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں، وہ دل ہی دل میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہنا ہے۔ یا اللہ پاک، جس جس مقصد کے لیے میری پیاری بہنیں سورۃ محمد پڑھ رہی ہیں یا پڑھنے والی ہیں، ان بہنوں کے اس مقصد میں سورۃ محمد کے صدقے، ان کے طفیل، آپ ان کی تمام پریشانی، ان کے مقاصد کو پورا کر دیجئے، ان کو کامیابی دے دیجئے، ان کے دکھی دلوں کو خوشیاں عطا کر دیجئے۔ آمین ثم آمین۔ یا اللہ پاک، میری جو بہنیں بے اولاد ہیں ان کو نیک صالحہ اولاد عطا فرما دے، ان کا یہ جو صبر ہے اس کو قائم رکھ، اور ان کو جو ہے وہ نیک صالحہ اولاد عطا فرما دے۔ شوہر اور بیوی کے دلوں میں محبت پیدا کر دے۔ جو میری بہنوں کے پاس گھر نہیں ہے ان کو اپنا گھر عطا فرما دے، اور میری بہنیں جس جس مقصد کے لیے پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان کی پریشانیاں دور عطا فرما۔ اگر آپ کو یہ روحانی وظیفہ پسند آیا ہو تو اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس قرآنی نسخے کے ساتھ فائدہ اٹھا سکیں۔ سبحان اللہ والحمد للہ، سبحان اللہ العظیم۔ جزاک اللہ خیرن۔